असलम फ्रेंड्स, वेलकम टू माय यूट्यूब चैनल। अभी मैं नावल का सेकंड लास्ट पार्ट शेयर करने लगी हूँ। अगर आपको ये वीडियो अच्छी लगी है तो लाइक ज़रूर कर दीजिएगा। जब वो एयरपोर्ट से वापस आए तो घर वीरान पड़ा हुआ था। रात के अंधेरे में ये घर और भी ज़्यादा खौफनाक साबित हो रहा था। उसके डैड तो अब अपने गुनाहों की सज़ा भुगत चुके थे। उसका बेस्ट फ्रेंड जिसे उसकी आंखों के सामने मौत के घाट उतार दिया गया था, अब कोई भी नहीं था उस घर में। वो फकत उसके बोझल कदम से चलती हुई अपने कमरे में आई। बेड पर बैठ कर वो अपने इर्द की बिखरी हुई पुरानी यादों को समेटने लगी थी। डैड, क्यों किया आपने मेरे साथ ऐसा? वो ज़ारू की तरह रो रही थी, मगर कोई उसे चुप करवाने वाला ना था। आपने एक बार भी ये नहीं सोचा कि कैसे रहूंगी आपके बिना, क्या होगा मेरा? तमाम तस्वीरों को उठाने के बाद उसकी नज़र डिवोर्स पेपर पर पड़ी जो आधे जले हुए थे। वो सवालिया नजरों से इन पेपरों की तरफ बढ़े। ये तो मैंने शेहराम के रूम में। उसे याद आया जब वो शेहराम के रूम में गई थी तब ये पेपर्स वो वही भूल गई थी। तो फिर ये यहाँ कैसे आए थे? इन्हें किसने जलाया था? अभी वह यही सब सोच रही थी जब अचानक से पूरे घर की लाइट्स ऑफ हो गई। इस बार तो घर में कोई भी नहीं था। वो इतना डर रही थी कि आहर अब क्या होने वाला था। वो कमरे से चलती हुई बाहर आई जहाँ पूरे लॉन में सिर्फ एक ही लाइट जल रही थी। सामने पड़े टेबल पर केक रखा हुआ था और साथ ही एक फ्रेम भी जिसमें अरीशा और शेराम के साथ ली हुई सेल्फी लगी हुई थी। धीमे कदमों के साथ वह उंगलियों की मदद से आंसू साफ करते हुए टेबल के पास आई। क्या था ये सब? अभी वह इन्हीं सोचों में थी जब किसी ने उसके कान में सरगोशी की। जाने यूसुफ? वो चौंकी मगर पलट कर देखा तो पीछे अंधेरे के सिवा और कुछ ना था। ये सब कौन कर रहा था? वो सवालिया नजरों से अपने तरफ में देख रही थी जब एक बार फिर से पूरे लॉन में अंधेरा छा गया था। ये वही नाम था जब यूसुफ आखिरी बार उससे मिलने आया था और इस नाम से पुकारा कर चला गया था। तब से अब तक ये नाम उसने अपनी डायरी में अपनी तस्वीर के आगे लिखा हुआ था। तर पाएंगे मुझे तेरी सभी बातें, एक बार तू ए दीवानी, झूठा ही सही प्यार तो कर। किसी की आवाज इस कमरे में अंधेरे में गूंजी तो वो पागलों की तरह आसपास नजर दौड़ा रही थी। वह कुछ नजर नहीं आ रहा था। मैं भूला नहीं हसीन मुलाकातें, बेचैन करके मुझको, मुझसे यूं ना फेर नजर। एक बार फिर से बिना किसी म्यूजिक के किसी की खूबसूरत दिलकश सी आवाज उसके कानों में गूंजे। सर्दी की रातों में हम सोए रहे चादर में, हम दोनों तन्हा हो, ना कोई भी रहे इस घर में। एक बार एक लाइट ऑन हुई थी जहां कोई दूसरी तरफ रुक किए खड़ा था, मगर जब वो पलटा तो अरीशा सख्त रह गई थी। उसका जोरों से उसका दिल जोरों से धड़कने लगा था। चेहरा आंसू से एक बार फिर तर होने लगा था। वो कदम उठाए उसकी जाने बढ़ने लगा, मगर वो यूं ही खड़ी उसे देखने लगी थी। ये उसका ख्वाब था या हकीकत? क्योंकि तो तब जब शेहराम ने उसके चेहरे को छुआ, वो शहादत की उंगली से उसके आंसू को साफ करने लगा। जरा जरा महकता है बहकता है, आज तो मेरा तन बदन, मैं प्यासा हूँ, मुझे भर ले अपनी बाहों में। शेहराम? ये उसका ख्वाब नहीं था, यह हकीकत थी। उसके पास था, उसके सामने खड़ा हुआ था। अपनी पुरकशिश ब्राउन आंखों में उसके लिए बेइंतहा मोहब्बत लिए वो उसे देख रहा था। वो बिना कुछ के उसके सीने से जा लगी थी, जबकि शेहराम उसके गिर्द बाहों का हसार बनाया। जरा जरा महकता है बहकता है, आज तो मेरा तन बदन, मैं प्यासा हूँ, मुझे भर ले अपनी बाहों में। अरिशा ने नजरें उठाकर उसे देखा था जिसके लबों पर पुरकशिश मुस्कुराहट थी। हैप्पी मैरिज एनिवर्सरी माय वाइफ। शेहराम का उसका हाथ थाम कर उसके टेबल की तरफ लेकर आया जहां उसके फेवरेट फ्लेवर का चॉकलेट केक रखा हुआ था। शेहराम ने छुरी उसके हाथ में पकड़ाई, उसके साथ ही केक कट करने लगा। तभी सारी लाइट्स ऑन हो गई जब अरिशा की नजर पूरी लॉन पर पड़ी जो अंधेरे की वजह से नजर नहीं आ रहा था, मगर पूरा लॉन फूलों से सजाया गया था। उसके ऊपर गुलाब की पत्तियों की बरसात होने लगी थी। सब लोग तालियां बजाते हुए उसके सामने आए थे। वो सब छुपे हुए थे। अरिशा शेहराम की तरफ देखने लगी जो अब तक उसे ही देख रहा था। शेहराम ने केक का एक पीस उठाकर उसकी तरफ बढ़ाया जिसमें थोड़ा सा बाइट करके थी, और वही केक वो खुद भी खाने लगा। बहुत बहुत मुबारक हो, सबने यक जुबान होकर कहा। उन दोनों को बहुत से दुआएं पेश किए थे। अलीशा को कुछ कहने का मौका ही ना मिला क्योंकि सब लोग वहां पर मौजूद थे। वैसे मानना पड़ेगा भाई, हमारे शेहराम को इतने सालों बाद भी अपने निकाह का दिन याद रहा। बेहजाद ने शेहराम का कंधा पर हाथ रखते हुए कहा, जबकि इंस्पेक्टर रजवान भी उसके बात से मुतफिक हुए। वैसे अरिशा शॉक्ड होगी कि ये सब क्या है, तो हम आपको बताते चलें कि हमारे प्यारे से आशिक ने ये सब अचानक से करवाया, वरना हमें कहाँ पता था। हारिस की पापा अरिशा ने नासमझी में देखने लगे। शेहराम उसका दोस्त कब से हो गया था? अरे हारिस, क्यों कंफ्यूज कर रही हो उसे? ये थोड़ी पता है कि टीम पीस के एक मेंबर तुम भी थे। बासिम के बाप पर अरिशा बहुत हैरान हुई। हारिस तो उसका दोस्त था ना, फिर वो शेहराम का दोस्त कब बना? छोड़ो ये सब, हटो पीछे। हैप्पी मैरिज एनिवर्सरी आरूप मेरी जान। जैनिश ने सबको पड़े करके खुद अपना तोहफा उसकी तरफ बढ़ाया तो शेहराम उसको लेने का इशारा किया। भाई, मुझे तो कोई भी देख ले। आरू भाभी, ये सारा सेटअप मेरे क्रेडिट पर जाता है। नौफल जब जो कब से पीछे खड़ा इन सब की बकबक कर रहा था, अब सामने आया और उसकी बात पर अरिशा का चेहरे पर हल्की सी मुस्कुराहट आई। ये मेरी तरफ से, हमेशा खुश रहो। हुरैन ने अपना गिफ्ट उसकी तरफ बढ़ाया।
इसी तरह सब लोगों ने उन्हें तोहफे दिए और सामने लगी टेबल पर जा बैठे, जबकि वो अब तक शेहराम के साथ वहीं पर खड़े थे। क्या हुआ, मेरी ब्यूटी क्वीन इतनी कंफ्यूज क्यों है? शेहराम ने उसे कमर से थाम कर अपने करीब किया, जिस पर वो जल्दी से खुद को संभालने लगी। शेहराम, तूने मुझे डरा दिया था, तुम्हें नहीं पता कि मैं तुमसे कितनी मोहब्बत करती हूँ। तुमने तो मुझे बोलने का मौका भी नहीं दिया, और तुम मैं सब जानता हूँ। अभी वह मजीद कुछ कहते जब शेहराम ने उसके लबों पर उंगली रखी थी, जिसे उसे देखने लगे। फ्लाइट से पहले जब मैं यहाँ पर आया था तुमसे मिलने, इस वक्त तुम घर पर नहीं थी, लेकिन तुम्हारी डायरी भी पढ़ चुका था, और जब अपने घर गया तो वहाँ पर डिवोर्स पेपर मिले। यानी तुम सब कुछ जान चुके हो? बिल्कुल। श्रीराम के बाप पर अर्चना ने नजरें झुकाई। उनके लिए यह लम्हा बहुत ही हसीन था। अरे भाई, कोई हमें भूखा रखना है क्या? कुछ खाने पीने का इंतजाम नहीं है क्या? बेजात की बाप पर नौफल की आंखों में चमक आई, क्योंकि इस बेचारे को कब से भूख लग रही थी। शेहराम और अरीशा भी उन्हीं के साथ जा बैठे। तमाम लाजमों ने खाना टेबल पर सर्व किया। खाने से फारिग होकर जैनिश ने हर्ष को इशारा किया। हाँ तो दोस्तों, मैं आप सबसे एक ही बहुत अहम बात करने वाला हूँ। अगले हफ्ते मेरा और जैनिश का निकाह है और आप सबको आना होगा। बहुत बहुत मुबारक हो। नौफल ने हाथ बढ़ाकर हारिस को मुबारकबाद दी, जिसे हारिस ने मुस्कुराते हुए थाम लिया था, जबकि अब नौफल की नजरें हुरैन पर थी। बासम, हम भी बता दें? मेहरबान ने हल्की सी आवाज में कहा, जिस पर सब उसकी तरफ मुतवज्जो हुए। हाँ बिल्कुल, 2-3 दिन बाद हमारे निकाह की भी तकरीब रखी गई है। मैंने सोचा था सबको घर जाकर इन्वाइट करूंगा, लेकिन आप जब सब साथ हैं तो सोचा आप जी ही बता दो। अरे भाई, बहुत बहुत मुबारक हो, तुम तो हमसे भी ज्यादा पहले शादीशुदा हो जाओगे। हारिस की बार बार सब हंसने लगे, जबकि बासम ने महर को आंख मारी। सबने शादीशुदा होकर मरना है, मगर एक मैं वाहिद हूँ जो कंवारा ही मरेगा। नौफर ने मुंह बनाते हुए कहा, जिस पर सबसे ज्यादा बासम हंसता था। हाँ हाँ हंसो, तुम भी हंसो, शायद सिंगल का मजाक बनाओ। बासम की हंसने पर नौफल ने मुंह बनाया, जिस पर महर ने बासम को आंखें दिखाकर चुप करवाया। कुछ ही देर में सब साथ बैठे हुए हंसी मजाक करते रहे, फिर सब अपने अपने घरों चले गए, जबकि अरीशा और शेहराम वहीं पर थे। वेल, अब हमें चलना चाहिए। अरीशा, जो कब से शेहराम के सीने पर सर टिकाए बैठी थी, अब उसे सवाल नजर से देखने लगी। ऐसे क्या देख रही हो? घर नहीं चलना? घर? हाँ, अपने घर। अभी वह मजीद कुछ कहते जब मुलाजिम वहां पर आई। शारी साहब, बीबी जी का सारा सामान घर में रखवा दिया है। शेहराम ने उसका हाथ थामा और उसे अपने साथ लेकर जाने लगा, और वो उसके पीछे पीछे चल दिए। हाँ तो भाई, फिर क्या सोचा है तुमने? रुखसती कर दे माही की? इंस्पेक्टर रिजवान ने रोहिल से कहा, जिस पर रोहिल माही को देखने लगा। माही ने नजरें झुका ली। रुखसती छोड़े माही, वैसे भी मेरे साथ ही होती है, बस जब तक फातिमा आंटी यहाँ पर हैं हम वलीमा रखना चाहते हैं। रोहिल ने माही से नजर हटाते हुए कहा। इंस्पेक्टर रिजवान उसकी बात से मुतफिक थे। चलो ये भी ठीक है, फिर तुम लोग फ्लैट में ही रहोगे ना? नहीं, एक्चुअली मैंने एक छोटा सा घर ले लिया है, हम वहीं पढ़ेंगे। अगर आपको कोई इतराज ना हो तो आप कल ही माही को सादगी से मेरे साथ रुखसत कर दे, फिर हम वलीमे की तकरीब रख लेंगे। माई ने रुखसत वाली बात पर नजर झुका ली थी, जबकि रुजवान ने अपनी बेटी के ऊपर सर पर हाथ रखा, उसे दुआएं दी थी। तभी माई का फोन रिंग होने लगा था, जिस पर जैनिश की कॉल लगी हुई थी। बाबा, मैं रूम में जा रही हूँ। माई कॉल पिक करते हुए अपने रूम में चली गई थी, जब इंस्पेक्टर रिजवान रोहेल की तरफ मुतवज्जो हुए। सर, तो कब है इशफाक मलिक को फांसी? रोहेल, वो तो कह रहा है कि उसे अभी और इसी वक्त फांसी पर लटका दिया जाए, तो वो शौक से लटा जाएगा। इंस्पेक्टर रिजवान की बात पर रोहेल ने यकतरफा मुस्कुराहट उछाली। उसके पास इसके अलावा और कोई चारा भी नहीं है, लेकिन कोर्ट के फैसले के मुताबिक उसे 2 दिन बाद ही फांसी दी जाएगी। 2 दिन बाद? मगर इस दिन तो बासम और मेहरमा का निकाह है ना? हाँ, मगर निकाह शाम में होगा और उसे फांसी सुबह दी जाएगी। इंस्पेक्टर रिजवान की बात पर रोहेल ने सुकून का सांस लिया। आखिरकार वो दिन आने ही वाला था जब वो सब लोग उनकी जिंदगी से हमेशा के लिए चले जाने वाले थे। अच्छा, मुझे कुछ जरूरी काम है, रात भी बहुत हो गई है, तो तुम एक काम करो, आज यहीं पर रुक जाओ। नहीं सर, मैं बहुत माही से आखिरी बार मिलना चाहूंगा, फिर मुझे जाना होगा। रोहेल की बात पर इंस्पेक्टर रिजवान ने असबाब में सर हिलाया और चले गए, जबकि रोहेल का रुख अब माही के कमरे की तरफ था। हाँ तो फिर क्या सोचा तुम दोनों ने? बाबा, कल मुझे रुखसत कर रही हैं, माही ने शर्माते हुए कहा, जिस पर जैनिश का कहकर निकल गया। हाय अल्लाह, मतलब मेरे नकाम में तुम दोनों ही हबीब वाइफ बनकर आओगे? वो तो हम अब भी हैं। माही फिर से शर्माई। रोहेल की आवाज पर माही पलटी, जहाँ पर रोहेल खड़ा हुआ उसे देख रहा था। जैनिश, मैं तुमसे बाद में बात करती हूँ। माही ने जल्दी फोन टेबल पर रखा और रोहेल चलता हुआ उसके करीब आया। हाँ तो मेरी वाइफ जी, क्या आप रेडी हैं अपने घर जाने के लिए? रोहेल की बात पर माही ब्लश करने लगी। वैसे मैंने सोचा था कि आज आपको सरप्राइज दूं, लेकिन फिर सोचा कल जब दुल्हन के लिबास में आप अपने नए घर में कदम रखोगी तब की बात ही अलग होगी ना। रोहेल ने उसका चेहरा अपने हाथों के प्याले में बढ़ा। हमेशा ऐसे ही मुस्कुराती रहो मेरी स्लीपिंग ब्यूटी। उसने झुककर माही की पेशानी पर अपने लब रखे। माही का दिल बेकाबू होने लगा था। वो लोग इस वक्त गाड़ी में थे, मगर यहाँ का मौसम काफी खुशगवार था। हर तरफ बादल छाए हुए थे, ठंडी हवाएं चल रही थी। ये कोई हसीन शामी मालूम हो रही थी। वो गाड़ी के बाहर हाथ निकालकर बारिश की हल्की सी बूंदों से लुत्फ अंदोज हो रही थी। शेहनाम की नजर उस पर ही थी। वो आंखें बंद किए हुए अपने चेहरे पर ठंडी बूंदें पड़ती हुई महसूस कर रही थी,
جو اس کی روح کو سکون بخش رہی تھی۔ گھر اب زیادہ دور نہیں تھا۔ شیرام نے گاڑی کی سپیڈ بالکل سلو کر دی تھی۔ ہمیشہ کی طرح آج بھی تمہیں بارش بہت پسند ہے؟ شیرام کے بابا اس نے آنکھیں کھول کر ایک نظر اس کو دیکھا۔ شیرام نے گاڑی سے تھوڑی سی دور گاڑی روکی۔ علیشہ سواری نظروں سے اس کو دیکھنے لگی۔ شیرام کا موبائل وائبریٹ ہونے لگا تھا جب اس نے گاڑی روکی تھی۔ وہ کال پر انسپیکٹر رضوان سے بات کرنے میں مصروف تھا جب بارش کافی تیز ہونے لگی۔ علیشہ نے نہ آؤ دیکھا نہ تاؤ، وہ گاڑی سے باہر نکل کر بارش میں بھیگنے لگی۔ کیا؟ مگر کیوں؟ یہ تو پتا نہیں، لیکن اس نے یہی کہا ہے کہ اس کی آخری خواہش ہے کہ وہ اپنے بیٹے سے ایک بار مل لے۔ شیرام، تمہیں 2 دن بعد وہاں جانا ہوگا۔ مرنے والے کی آخری خواہش پوری کرنا ضروری ہوتا ہے۔ انسپیکٹر رضوان کی بات پر شیرام نے 2 انگلیوں سے پیشانی رگڑی۔ ٹھیک ہے، میں آ جاؤں گا۔ شیرام نے کال ڈسکنیکٹ کر کے موبائل جیب میں رکھا۔ جب اس کی نظر مخالف سیٹ پر گئی، پیچھے شیشے سے باہر جہاں پر وہ بوڑھی بھیگ چکی تھی۔ شیرام نے موبائل اور وائلٹ گاڑی میں رکھا اور خود بھی گاڑی سے باہر نکلا۔ وہ چلتا ہوا اس کے قریب آیا، جو دوسری طرف روح کیے ہوئے بوندوں سے لطف اندوز ہو رہی تھی۔ شیرام اس کا روح اپنی طرف کیا کہ اس کے اچانک والے امر پر اس کے سینے سے آ لگی۔ اس کی پرکشش براؤن آنکھوں میں دیکھنے لگا جہاں ہمیشہ سے اس کے لیے بے انتہا چاہت بسی ہوئی تھی۔ شیرام نے اپنی انگلیوں سے اس کے چہرے پر آتے ہوئے بالوں کو ہٹایا۔ شیرام، وہ آج بہت زیادہ خوش تھا اور مطمئن تھا۔ اس کا دل چاہ رہا تھا کہ وہ چیخ چیخ کر سب کو بتایا کہ وہ کتنا خوش نصیب ہے۔ اس کے دھیمے لہجے پر شیرام نے اس کے لبوں پر انگلی پھیری، جبکہ وہ اب دونوں ہی مکمل بھیگ چکے تھے۔ آئی لو یو سو مچ۔ عائشہ نے آج دل کی پوری گہرائیوں سے اسے محبت کا اظہار کیا تھا، وہ بھی پہلی بار، جس پر شیرام کا دل دھڑکا تھا۔ عائشہ نے اس کے دھڑکتے دل پر اپنا ہاتھ رکھا تھا۔ آئی لو یو ٹو۔ شیرام نے اسے کمر سے پکڑا خود کے بے انتہا قریب کیا۔ تمہیں کیا لگا تھا کہ میں تمہیں چھوڑ جاؤں گا؟ شیرام کی بات پر عائشہ نے نظریں جھکائی۔ وہ آج بہت ہی الگ سی لگ رہی تھی۔ جان نکل گئی تھی میری تمہارے جانے کا سن کر۔ عائشہ کی بات پر شیرام نے یک دفعہ مسکراہٹ پاس کی جسے عائشہ دل میں اتارنے لگی۔ جان چھوڑ تو نہیں سکتا، لیکن لے ضرور سکتا ہوں۔ شیرام کے لب اس کے لبوں سے ٹکرائے۔ شیرام نے اسے گود میں اٹھایا اور چلنے لگا۔ گارڈ صرف چند منٹ کے فاصلے پر تھا۔ جیسے ہی وہ گیٹ سے اندر داخل ہوا، گارڈ دوڑتا ہوا اس کی طرف آیا تھا اور انہیں ساتھ دے کر مسکرانے لگا۔ شیرام نے گاڑی کی چابی اچھال کر اس کی طرف پھینکی اور خود اندر کو بڑھ گیا۔ شیرام سب دیکھ رہے ہیں۔ جب وہ اندر انٹر ہوئے تمام ملازمین انہیں دیکھ رہے تھے۔ عائشہ کو بہت عجیب سا محسوس ہو رہا تھا، مگر ساتھ جو شخص تھا اسے تو جیسے کسی سے کوئی فرق ہی نہ پڑتا ہو۔ دیکھنے دو، کیا فرق پڑتا ہے، وہ بے فکری سے کہتا ہوا آگے بڑھ گیا، جبکہ عائشہ کا چہرہ شرم سے سرخ پڑ چکا تھا۔ سارے ملازمین انہیں کمرے کی طرف جاتا ہوا دیکھ کر خود سرورنٹ کوارٹر میں چلے گئے۔ وہ کمرے میں آ چکے تھے۔ شیرام نے بہت ہی آہستگی سے بیڈ پر لٹایا اور خود بھی اس کے ساتھ ہی لیٹ گیا۔ شیرام، مجھے سردی لگ رہی ہے۔ شیرام کے گلے بالوں کو اپنے چہرہ محسوس کرتے ہوئے وہ پیچھے ہونے لگی تھی، مگر تب بھی شیرام نے اسے پکڑ کر اپنے بالکل قریب کیا اور خود اس کے اوپر آیا۔ تو لگنے دو۔ اس کے گردن پر جھکا ہوا اپنا شدت بڑا لمس چھوڑنے لگا تھا۔ اس کی گرد شیرام کی گلی شرٹ پر مضبوط ہونے لگے۔ بہت دھیرے سے اس نے اس کے گردن کو آزاد کیا۔ دونوں کی نظریں ملی تھی۔ شیرام نے اس کے لبوں پر انگلی پھیرتے ہوئے ایک مدھم سی پھونک ماری۔ کتنا پیار کرتی ہو اس خروس کریلے سے؟ شیرام کی بات پر عائشہ مسکرانے لگی۔ بہت زیادہ۔ عائشہ نے اس کے بکھرے ہوئے بالوں کو ایک ہاتھ سے سنوارتے ہوئے کہا، اچھا، اور اگر میں پروف مانگوں تو دو گی؟ بالکل۔ شیرام نے اپنی ناک اس کی ناک پر ٹچ کی۔ پھر کرو اپنے پیار کو پروف۔ کیسے؟ شیرام کے باپ پر عائشہ سوائے نظر سے اس کو دیکھنے لگی۔ 1 منٹ۔ شیرام نے اس کے لبوں پر اپنے لبوں کو ٹچ کیا اور پیچھے ہوا وارڈروب کی طرف بڑھا، جبکہ عائشہ غور سے اس کو دیکھنے لگی تھی۔ تبھی وہ ہاتھ میں ایک پیکٹ لیے ہوا چلتا ہوا اس کے قریب آیا اور اٹھ کر بیڈ کروڑ سے لگے۔ یہ کیا ہے؟ خود ہی دیکھ لو۔ عائشہ نے جیسے ہی وہ پیکٹ کھولا، اندر ایک خوبصورت سا نائٹ ڈریس تھا، مگر اسے کہاں پسند تھے ایسے نائٹ ڈریسز۔ یہ پیار کرتی ہو نا مجھ سے؟ پروف دو، اسے پہن کر میرے سامنے آؤ۔ شیرام نے نچلا ہونٹ دانتوں پہ دباتے ہوئے کہا، جس پر عائشہ اسے معصومیت سے دیکھنے لگے۔ شیرام، کسی اور طرح کا پروف لے لے، اور یہ نہ میں نہیں پہن سکتی نا۔ نہیں پہن سکتی کا کیا مطلب؟ میں نے کہہ دیا تو کہہ دیا۔ تمہیں شوہر کا حکم ماننا ہے اور میں شوہر تمہارا کوئی غیر انسان نہیں، سمجھی؟ جاؤ شاباش۔ آخری لفظوں میں وہ اس کا گال تھپتھپانے لگا۔ نہیں پلیز شیرام، میں یہ نہیں پہنوں گی، یہ بہت چھوٹا ہے، اور دیکھیں نا پھر سردی کتنی ہو رہی ہے، اور پھر مجھے شرم آئی کہ یہ سب پہن کر۔ وہ بے چارگی والا منہ بناتے ہوئے کہنے لگے، جبکہ شیرام سمجھ چکا تھا اس کے بہانے۔ چلو ایک کام کرتے ہیں، تم اسے پہنو، جب تک تم پہنو گی تو روم کی لائٹس آف ہوں گی، ایسے نہ تم خود کو دیکھ پاؤ گی اور نہ ہی تمہیں شرم آئے گی، بس۔ شیرام کے باپا وہ سوچوں میں گم ہو گئے۔ ہائی بیبی، کچھ کہا ہے تمہاری ہبی نے؟ اوف نہیں، میں پھر بھی نہیں پہن سکتی، کیونکہ میں بہت اچھی طرح جانتی ہوں ابھی تو آپ یہ کہہ رہی ہیں اور بعد میں آپ کا ارادہ بدلا جائے گا۔ شیرام کے چہرے کے تاثرات بدلنے لگے۔ یعنی تم نہیں پہنو گی؟ شیرام نے آئیبرو کا زاویہ بنایا۔ نہیں، اس کے علاوہ جو کہیں گے وہ کر لوں گی۔ اس کے کہنے کی دیر تھی جب شیرام نے اس جھٹکے سے باہوں میں بڑھا اور خود دوسرے ہاتھ سے اس کا پیکٹ اٹھا کر باتھ روم کے جانے لگا۔ عائشہ اس کو دیتی رہے گی، آخر وہ کیا کرنے والا تھا۔ شیرام، کہاں لے کے جا رہی ہیں؟ میں نے کہا نا کہ میں نہیں پہنوں گی، تم پہنو گی۔
وہ اب ضد پر آ چکا تھا اور یہ بات وہ بھی اچھی طرح سے جانتی تھی کہ اگر وہ خروش انسان ایک بار ضد پر آ جائے تو پھر چاہے دنیا ادھر سے ادھر ہو جائے، ہوتا وہی ہے جو وہ ٹھان چکا ہوتا ہے۔ شیرام نے صبح سے نیچے اتارا، اس کے ہاتھ میں پیکٹ تھمایا۔ جاؤ آپ اور 5 منٹ کے اندر اندر تو چینج کرو۔ نہیں نا پلیز شیرام، عرشا کا منہ اب رونے والا ہو گیا تھا۔ جاؤ۔ نہیں تو یعنی تم اب بھی نہیں جاؤ گی؟ شیرام کے پاپا اس نے جلدی سے نفی میں ساڑی لایا۔ ٹھیک ہے پھر میں خود ہی چینج کرا دیتا ہوں۔ پھر ہونا کیا تھا، وہ شیرام کے ارادے بام کر جلدی سے بیٹھ کی طرف بھاگنے لگی جب شیرام نے اس کو پکڑ کر اپنی گود میں اٹھایا اور نائٹی سمیت خود بھی اس کے ساتھ ہی باتھ روم چلا گیا۔ نہیں شیرام سنے تو پلیز۔ چپ۔ اف میری بات تو سنے نا، ایک دم چپ۔ پھر کیا ہونا تھا، پورے کمرے میں اس کی آوازیں گونج رہی تھی، یقیناً وہ اپنی ضد پوری کرنے میں کامیاب ہو چکا تھا۔ اور کتنا وقت رہ گیا ہے اوئے؟ وہ سر جی بس آدھا گھنٹہ۔ بہزاد کا نے سکون کا سانس لیا، وہ کب سے تھانے آیا ہوا تھا، اسے دیکھ دیکھ کر بہزاد بہت بیزار ہو گیا تھا۔ اب اس کی زندگی کا صرف آدھا گھنٹہ بچا تھا۔ کیوں بہزاد صاحب پریشان ہو گئے مجھے دیکھ دیکھ کر؟ ڈان جو سامنے والے جیل کی سلاخوں کے پیچھے کھڑا تھا ایک الگ ہی انداز میں کہنے لگا۔ اور نہیں تو کیا، لیکن اب بس آدھا گھنٹہ باقی ہے، اس جیل میں جتنا انجوائے کرنا ہے کر لو۔ بہزاد جو پکوڑوں سموسوں سے انصاف کر رہا تھا اب منہ بناتے ہوئے کہنے لگا، جس پر ڈان کا کہکا گونجا۔ میں لکھ کر دے دوں، میرے بنا بور ہو جاؤ گے تم؟ ڈان کے پاپا بہزاد کے منہ سے پکوڑا گرا۔ ابے میرا دل کی بات چھین لی یار، واقعی شروع میں تو بہت ہی بورت ہوگی لیکن آگے چل کر عادت ہو جائے گی۔ ڈان روزانہ کسی نہ کسی بات پر دھمکیاں دیا کرتا تھا، بڑی بڑی باتیں کیا کرتا تھا، اور تو وہ کبھی کبھی اس کے الفاظ بہزاد کو کسی فلمی ڈائلاگ سے کم نہیں لگتے تھے، اور کبھی کبھی اس کی بکواس سے بہت ہی بیزار ہو جایا کرتا تھا۔ چلو کسی کو تو ڈان کی کمی محسوس ہوگی نا۔ ڈان نے یک طرفہ مسکراہٹ اچالی جس میں وہ بالکل اپنے بیٹے جیسا لگ رہا تھا۔ سر جی ملاقات آئی ہے۔ ملاقات؟ اوئے کس کی اوئے؟ سر جی اشفاق ملک کی۔ ڈان کے چہرے پر ایک محسوس مسکراہٹ تھی۔ ارے ارے دیکھو تو ذرا، اپنا ڈان مسکراتا بھی ہے۔ بہزاد کی بات پر وہاں کھڑے سب وردی والے ہنسنے لگے۔ سر جی ڈان تو روز ہی ہنسا ہے، ایک موٹے سے آدمی کہا۔ نہ اوئے سالے، میں تو ہنسنے کی نہیں مسکرانے کی بات کی ہے۔ اب آخری خواہش پوری ہونے والی ہے تو کیوں نہ مسکرائے گا؟ بہزاد کی بات مکمل ہوتے ہی ڈان کی نظر سامنے سے آتے ہوئے شخص پڑ گئی۔ وہ بلیک 3 پیس سوٹ پہنے ہوئے کسی شہزادے سے کم نہیں لگ رہا تھا، جبکہ اپنی پرکشش براؤن آنکھوں پر بلیک چشمہ لگایا ہوا تھا، ہاتھ میں پیچھے قیمتی گھڑی جس کی شخصیت کو اور بھی زیادہ روبدار بنا رہے تھے۔ وہ مغرورانہ چال چلتا ہوا سیدھا اس کے سامنے آ کر کھڑا ہوا تھا، جبکہ اشفاق اپنے بیٹے کو یوں اس انداز میں دیکھ کر کافی حیران مگر ہوش ہو رہا تھا۔ مجھے اکیلے میں بات کرنی ہے، شیرام کے کہنے کی دیر تھی۔ بہزاد سب کو اشارہ کرتے ہوئے اپنے ساتھ دوسری طرف لے گیا، جبکہ اشفاق اسی کو دیکھ رہا تھا۔ مجھے پتا تھا کہ تم ضرور آؤ گے، اپنے باپ سے ملے، وقت نہیں ہے میرے پاس، کام کی بات کریں۔ اشفاق کے محبت بڑے لہجے کا جواب اس نے بیزاری سے دیا، جبکہ چہرے کے تازہ باب بالکل صحت ہے۔ غصہ تو بالکل نہیں، غصہ تو بالکل ملکو جیسا ہے، لیکن یہ بات بھول گئے کہ سامنے باپ ہے تمہارا جسے تم پہچاننے سے انکار کر رہے ہو۔ اشفاق کی بات پر شیرام نے چشمہ اتارا، اس کی طرف دیکھنے لگا۔ اشفاق کے چہرے پر اس کی محبت جھلک رہی تھی، مگر شیرام کے چہرے پر سوائے سات تاثرات کے کچھ نہ تھا۔ آف کورس ملک ہوں تو ملکوں جیسا ہی ہوں گا نا، ایک بات کیوں آپ کو باپ ماننے سے انکار کروں گا؟ بے شک یہ غصہ، یہ عقل مجھے آپ سے ہی تو ملی ہے وراثت میں۔ آخری والے الفاظوں پر شیرام نے یک طرفہ مسکراہٹ اچالی، جس پر اشفاق بھی نیچے گردن کیے ہوئے مسکرانے لگا۔ یہ بھی صحیح کہا ہے، کیوں بلایا ہے مجھے یہاں پر؟ شیرام کی بات پر اشفاق نے سب سے آنکھیں باندھ کی۔ تم سے ملنا چاہتا ہوں۔ مل لیا؟ ایسے نہیں، یا تو تم جیل کے اندر آؤ یا پھر میں باہر۔ اشفاق کی بات پر شیرام نے پھر سے یک طرفہ مسکراہٹ اچالی۔ ملک صاحب آپ جیل سے باہر آئے، ایسے آپ کا کرتوت نہیں ہے، لیکن ہاں میں جیل کے اندر صرف ایک ہی صورت میں آ سکتا ہوں، اندر آنے کے لیے مجھے آپ کا مرڈر کرنا پڑے گا۔ شیرام کے کہنے کے دیر تھی جب اشفاق ہنسنے لگا۔ میرا مرڈر کرنے کے لیے بھی تمہیں ان سلاخوں کو پار کرنا ہوگا مائی سن پوائنٹ۔ شیرام نے اشارے سے ایک آدمی کو بلایا اور اسے جیل کا تالا کھولنے کا کہا، جس پر وہ بنا کچھ کہے تالا کھولنے لگا۔ شیرام اپنے مضبوط قدموں کو آگے بڑھاتا ہوا جیل کے اندر گیا اور اشفاق کے بالکل سامنے کھڑا ہوگا، جس پر اشفاق آنکھیں چھوٹی کر کے مسکرانے لگا۔ باپ کو مارو گے؟ سوچا تو یہی تھا کہ اپنے انہی ہاتھوں سے اپنی ماں کے قاتل کی جان لوں گا، مگر میں اپنی بیوٹی سے کیا وہ گیا وعدہ کبھی نہیں توڑ سکتا۔ شیرام نے آنکھوں میں آنکھیں ڈال کر یہ الفاظ ادا کیے تھا، جس پر اشفاق نے ایک نظر اس کو نیچے سے اوپر تک دیکھا تھا اور پھر اس کے کندھوں پر ہاتھ رکھنے لگا۔ ہو تو بالکل وہی جسے میں نے بچپن میں دیکھا تھا، وہی آنکھیں، وہی چہرہ، وہی غصہ، وہی بڑم اور وہی انتقام کیا۔ اگر کچھ بدلا ہے تو وہ ہے تمہاری شخصیت، جن میں اب 4 چاند لگ گئے ہیں۔ شیرام نے نظروں کا رخ بدلا۔ ویسے ایک بات تو ماننی پڑے گی، اشفاق ملک کو کوئی شکست نہیں دے سکتا تھا، چاہے وہ کسی بھی ذات کا ہو، لیکن اگر کوئی شکست دے سکتا ہے تو وہ ہے اشفاق ملک کا اکلوتا وارث یوسف شہرام ملک۔ اشفاق ایک مغرورانہ انداز میں کہنے لگا تھا، جس پر شیرام نے آئی برو کا زاویہ بنایا۔ فخر ہو رہا ہے مجھے تم پر کہ تم میرے بیٹے ہو، ایک مضبوط، نہ بہادر، نہ ڈر اور ایک طاقتور انسان ہو تم۔
اشفاق کے لہجے سے اسے معلوم ہو گیا تھا کہ وہ کتنا فخر محسوس کر رہا ہے، مگر مجھے شرمندگی ہوتی ہے آپ پر کہ آپ میرے باپ ہیں، ایک مضبوط مگر بزدل، ڈرپوک، ظالم، درندے نما انسان ہے آپ۔ شیرام کا لہجہ تندیا تھا، اس کے الفاظوں سے آج پہلی بار اشفاق کو شرمندگی محسوس ہوئی تھی، مگر وہ جلد ہی سنبھل گیا تھا۔ خیر، ظالم تو تم بھی ہو، پھر میں کیا سمجھوں کہ تم اپنے باپ پر گئے ہو؟ اشفاق کے باپ شیرام یک دفعہ مسکرانے لگا۔ خیر، وراثت میں جو ملا ہے وہ سب تو چل گیا ہی گا نا ملک صاحب۔ شیرام کے باپ اشفاق نے اس بات میں سر ہلایا۔